अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मां आहियां तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं NA 249 NA 249 जे हवाले सां, जंहिंजो नतीजो तमामु घणो तकरारी बणिजी चुको आहे। सुभाणे वोटनि जी ॿीहर ॻणप थींदी, जॾहिं त PTI जो चवणु आहे त ॿीहर ॻणप बजाए हिते ॿीहर चूंड थियणु घुरिजे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चवणु आहे त इलेक्शन कमीशन जे ॿीहर ॻणप वारे फ़ैसिले ते उन्हनि खे को बि एतिराज़ न आहे। हैरत इन ॻाल्हि जी आहे त किथां बि ॻणप जे हवाले सां का शिकायत न हुई, उन बावजूदि इन तरह जो फ़ैसिलो कयो वियो, पर उन बावजूदि उन्हनि जो चवणु आहे त उहे फ़ैसिले जी आजियां कनि था। ॿीहर ॻणप खां पोइ छा सूरतहाल थी सघे थी, केतिरनि वोटनि जो डिफरेंस, केतिरो मार्जन थी सघे थो, नतीजे खे क़बूलियो वेंदो या न क़बूलियो वेंदो। सूरतहाल इहा आहे त जेको PDM जो इतिहाद ठहियो हुकूमत जे ख़िलाफ़, उन में शामिल ॿ वॾियूं जमातूं पीपुल्स पार्टी ऐं नून लीग NA 249 जे हवाले सां हिक ॿिए जे आम्हूं साम्हूं बीह रहियूं। मजबूरी तौरु कोशिशि कंदासीं त इन मौज़ूअनि खे कवर करे सघूं। असांखे स्टूडियो में जे महिमान ज्वाइन कयो आहे पीपुल्स पार्टी जा इंतहाई सीनियर अगवान सेनेटर ताज हैदर साहब। वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। फ़ोन ते असांखे ज्वाइन कयो आहे PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ मेंबर्स इन असेंबली फिरदौस शमीम साहब। फिरदौस साहब, आपको भी वेलकम कहती हूँ, अपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नून लीग सां ताल्लुक़ रखंदड़ सिद्दीकुल फारूक साहब असां सां गॾु आहिनि। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपको भी वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ताज साहब, क्या कहेंगे NA 249 के हवाले से जो है रिकाउंटिंग होगी, जबकि PTI का कहना था कि पोलिंग होनी चाहिए, दोबारा इंतखाब होना चाहिए। देखिए, मामला तो अब इलेक्शन कमीशन के पास है और कल सुना है कि वो रिकाउंटिंग हो रही है। ठीक है, पीपुल्स पार्टी मुतमईन है। पीपुल्स पार्टी, क्योंकि पीपुल्स पार्टी भी इल्ज़ामात लगे हैं कि सिंध हुकूमत ने अपने वसाइल का बेदरीग इस्तेमाल किया है। डिस्का वाला ये मामला, देखिए उसका कोई बताना पड़ेगा कि कहाँ पे हुआ। अब सेंट्रल इलेक्शन सेल मैं देखता हूँ, मेरे दफ्तर से पोलिंग के दौरान कोई 40 के करीब शिकायत जी गई हैं और बहुत से टेलीफोन पे भी जहाँ से आती थी खबर तो इसको मॉनिटर करना होता है। और कोई भी ख़ास तौर से जो बार बार आ रहे थे हुकूमत के PTI के MPA साहिबान, यानी एक पॉलिसी के तहत एक जाता था दूसरा आ जाता था। आपने दरख्वास्त भी दी थी, इलेक्शन कमीशन उस पर कोई कार्रवाई नहीं करता था। तो मैंने आखिर में उनको कहा कि जनाब, हल्का बदर करना काफ़ी नहीं है, आप इस पार्टी को वार्निंग दें, क्योंकि ये तो बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई गलती से अंदर चला आया हो या कोई रास्ता भूल के अपने शॉर्टकट लेने के लिए इधर से आ गया हो। ये एक बाकायदा पॉलिसी के तहत एक आता है और एक को आप हटाते हैं वो दूसरा आ जाता है, उसको हटाते हैं तीसरा आ जाता है। तो ये एक खेल बना लिया है। तो ये भी थी। फिर मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशनों से जो शिकायत आ रही थी जी, इलेक्शन कमीशन ने मुझे ये भी कहा कि साहब तहकीक करके फिर आप शिकायत करें। मैंने उनको जवाब ये दिया कि जी, तहकीक करना मेरा काम नहीं है, शिकायत आई है फील्ड से और मैं आपको दे रहा हूँ, आप तहकीक कीजिए कि ये दुरुस्त है या नहीं है। और बाज़ औक़ात होता ये था कि उनके पहुँचते पहुँचते वो शिकायत दूर हो जाती थी। लेकिन इस तरीके से उसको मॉनिटर करना और शिकायत पे नज़र रखना, इससे इलेक्शन प्रोसेस ये इतनी बड़ी शिकायत नहीं थी आपके ख्याल में कि जिस पे रिकाउंटिंग का मुतालबा किया जाता नून लीग की जानिब से या PTI की जानिब से रीपोलिंग का मुतालबा सामने आया? देखिए, जो भी जिसका कानूनी हक है वो तो उसे देंगे ना, कि शिकायत बड़ी हो या पीपुल्स पार्टी मुतमईन है इस हवाले से कि चलें रिकाउंटिंग नहीं। हो। मतलब हमारा जो मकसद है वो इलेक्शन जीतना या हारना नहीं था। एक सीट से वैसे भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये कि एक फ्री और फेयर इलेक्शन होने, कानून के मुताबिक इलेक्शन होने, ये हमारा असल मकसद था। उस दिन के दौरान मैंने कई दफ़ा ये बात दोहराई जब चैनल्स ने रब्ता किया कि असल चीज़ ये है कि क्या हम एस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत के बग़ैर, कि एस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत को रोक के हम इलेक्शन करा सकते हैं या नहीं। और मुझे सबसे बड़ी जो अफसोस हुआ वो इस बात पे हुआ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने फ़ौज को दावत दी कि जी आप आके ये सामान संभालें। ये जो है, इससे मुझे काफ़ी नाउम्मीदी हुई। फिरदौस साहब, आप भी गुफ्तगू सुन रहे हैं, ताज हैदर साहब की भी गुफ्तगू आपने सुनी, सिद्दीकुल फारूक साहब से बात करेंगे। मुझे पहले आप ये बताएं कि PTI की जानिब से कहा गया कि दोबारा इस पे इलेक्शन होना चाहिए NA 249 के हवाले से। किसकी सीट थी, किसके हिस्से में आई, क्या कहेंगे, कितना डिफरेंस हो सकता है, क्या नतीजे में कोई फ़र्क आ सकता है या पीपुल्स पार्टी से सीट जा सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
اول تو تاج حیدر صاحب نہایت مقبول آدمی ہیں، میرے بڑے بھائی ہیں، بڑے میں عزت کرتا ہوں ان کی، اور اسی طرح صدیق فاروق صاحب کی کرتا ہوں کہ ریزنیبل لوگ ہیں، ریزنیبل بات چیت ہوتی ہے. دیکھیے ہمیں کچھ نہ کچھ کراچی شہر کی الیکشن کی تاریخ کو مد نظر رکھنا چاہیے. ہمیں وہ زمانے نہیں بھولنے چاہیے کہ اس شہر کا ووٹ کس طریقے سے چلتا رہا ہے، اور ماضی میں ہم تینوں جماعتوں نے ایک خاص جماعت کے خلاف شکایتیں بھی کی، اس سے کہ اس وقت اس جماعت کا تقریباً خوف بیٹھا ہوا تھا پولنگ اسٹاف کے اوپر بھی اور ووٹرز کے اوپر، اور اس کے بعد وہ ہر قسم کی ترکیب استعمال کرتے تھے. صرف ایک واحد مقصد تھا کہ ہم ہی صرف الیکشن جیتے اور کوئی نہیں. جی یہ اس شہر کی تاریخ رہی ہے 1988 کے بعد سے. جو یہ تاریخ تبدیل ہونی شروع ہوئی وہ 2013 میں فلمیں آئیں، ویڈیوز آئیں، اتنے چیزیں آئیں کہ مجبوراً 2018 میں کا الیکشن فوج کے تحت کیا گیا. ہر مہذب معاشرے میں تاج صاحب کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول نہیں ہونا چاہیے. لیکن ایک چیز بتائیں تاج صاحب مجھے کہ اگر پورا پولنگ اسٹاف ایجوکیشن منسٹری یا گورنمنٹ آف سندھ کے مختلف افسران سے رکھا جائے اور وہ ماتحت ہوں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آف سندھ، تو کیا فیئر اینڈ فری الیکشن پاسبل ہے؟ میرے لحاظ سے تو پاسبل نہیں. اب اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اس ملک کے پورے، کراچی کو بھی چھوڑیے، پورے ملک کے اندر ہر الیکشن جو ہوتا ہے، کوئی الیکشن کو یہ نہیں کہا جاتا کہ اس کے ریزلٹ ہمیں ایکسیپٹیبل ہے. ہم ایک مہذب معاشرے کا حصہ ہیں، ہونا تو یہ چاہیے جو آدمی الیکشن جیتے باقی پارٹیاں اس کو مبارکباد دیں اور ان سب کو یقین ہو کہ یہ آدمی فیئر اینڈ اسکوائر الیکشن جیتا ہے. پرابلم کہاں آتی ہے کہ سندھ گورنمنٹ 2007 سے اس صوبے پہ حکومت کر رہی ہے اور 2007 سے ان کی جو پرفارمنس کے چہرے کراچی میں، کراچی کے شہری اس بات کو سمجھتے ہیں کہ ان کو پانی کا ایک قطرہ نہیں ملا، پبلک ٹرانسپورٹ کا نظام بدحال ہے، کوڑا اٹھتا نہیں، سڑکیں ٹوٹی ہوئی، کوئی سوک ایمینٹیز یا انفراسٹرکچر نہیں ہے، تعلیم کا نظام بگڑا ہوا ہے، ہسپتال بگڑے. وہ کون سی پرفارمنس ہے جس کو دیکھ کے کراچی کا شہری پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتا ہے؟ تو میری تو سمجھ سے باہر ہے. صرف 3 پولز ہوئے، تینوں پولز کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو لیڈ میں دکھایا گیا، نمبر 2 کے اوپر PMLN کو دکھایا گیا، ایک پول میں PSC کو دکھایا گیا، لیکن تینوں پول میں PTI آگے تھی. پھر اس سے اور آگے چلیے، یہ آخری پول جو آیا تھا وہ الیکشن سے کوئی 4 سے 5 دن پہلے آیا تھا. تاج حیدر صاحب مجھے بتا دیں کہ پچھلے 2 ماہ کے اندر سندھ گورنمنٹ میں بلدیہ میں جب سے الیکشن اناؤنس ہوا ہے کتنے روپے خرچ کر چکی ہیں اور کتنے کام ہوئے، ورنہ میں بتا دوں گا کہ کون کون سی سڑکیں کس کس جگہ کے پائپ لائن ڈالنے اور کتنے اور کے وعدے کیے. کیا یہ الیکشن میں جائز ہے؟ کیا یہ فیئر اینڈ فری الیکشن ہوا؟ obviously علاقے کے لوگ ہیں، ان کو بے تحاشا چیزوں کی ضرورت ہے. اتنا پسماندہ علاقہ کراچی کا کوئی اور نہیں ہے جتنا یہ بلدیہ کی کانسٹیٹوئنسی ہے، اور ان کو صرف وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کون سی پارٹی، وہ کہتے ہیں کون سی پارٹی مجھے ڈیلیور کرے گی یا نہیں کرے گی، لیکن پرفارمنس نہیں ہے ان کے کرائٹیریا کے اندر. فردوس صاحب ہر پارٹی سکتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کھلی بے ایمانی ہوئی. اور آپ یہ دیکھیے کہ جو فارم 45 ہے 270 میں سے 167 فارمز کے اوپر پولنگ ایجنٹ کے سگنیچر نہیں ہے. پھر اور چلیے آگے، یہ شہری علاقہ ہے، پہلا رزلٹ آتا ہے 5:15 بجے اور آخری رزلٹ آتا ہے صبح 4 بجے. اور ووٹ کتنا ڈلا؟ بہت لو ووٹر ٹرن آؤٹ تھا. جو 20% ووٹر ٹرن آؤٹ دکھایا گیا وہ بھی میں سمجھتا ہوں زیادہ بتایا جا رہا ہے، اس سے بھی ووٹر ٹرن. وہ ووٹ کتنے میں ایک پولنگ بوتھ میں ووٹ کتنے تھے یا پولنگ اسٹیشن پہ نکال لیجیے تھا، اتنے ووٹ کتنے میں صبح 4 کیسے بچتے؟ مجھے وہ کوئی سمجھا دے. اس لیے یہ سارے شواہد کو دیکھتے ہوئے
میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے ہم 5ویں نمبر پہ، ہمارا دعویٰ اس وقت سب سے کمزور ہو سکتا ہے، لیکن الیکشن فیئر ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم ٹھیک ہے فردوس صاحب، میرے ساتھ صدیق الفاروق صاحب بھی ہیں، میں چاہوں گی ان کا موقف بھی آ جائے۔ جہاں تک فوج کے حوالے سے، اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات کی آپ دونوں معزز مہمانوں نے، میں بھی اس میں کہوں گی جس قوم کو ہم ایس او پی پہ عمل کرانے کے لیے ہمیں فوج کو بلوانا پڑتا ہے تو انتخابات فیئر اینڈ فری تو بڑی دور کی بات ہے، وہ مداخلت تو جی 2007 جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں صدیق الفاروق کا لے لوں اس کے بعد آپ کی طرف۔ صدیق الفاروق صاحب، گفتگو آپ نے دونوں مہمانوں کی سنی، کیا کہیں گے؟ کیا یہ سیٹ نون لیگ کی تھی؟ چلیں پی ٹی آئی، وہ فردوس صاحب تو کہہ رہے ہیں ہماری نہیں تھی، تو پیپلز پارٹی نے کون سا اس پہ کام کر دیا، کیا کر دیا؟ آپ بتائیں سیٹ کس کی تھی؟ کیا نون لیگ کی تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات تو جہاں تک فوج کی مداخلت کی بات ہے، جی ہماری پارٹی قطعاً فوج کی مداخلت کبھی بھی نہیں چاہے گی۔ وہ ایک یہ خطرہ کہ جی کہیں بیلٹ پیپرز کم زیادہ نہ کر دیے جائیں، کم نہ کر دیے جائیں، کچھ اس طرح کی بات، اس سے اگر ان کے منہ سے یہ بات نکل گئی ہے تو وہ بات درست نہیں ہے۔ ہم بہرحال فوج پولنگ اسٹیشنوں کے باہر صرف لا اینڈ آرڈر کے لیے اگر کہیں بلانی پڑے اس حد تک ٹھیک ہے، وہ فوج کا ایک آئینی کردار ہوگا۔ الیکشنوں میں مداخلت یا پولنگ بوتھ اور پولنگ اسٹیشنوں کے اندر فوج کا ہونا اور الیکشن سسٹم کو مانیٹر کرنا، یہ بالکل غیر آئینی اور غلط ہے، ہم نہیں مانتے۔ اب آ گئی دونوں اپنا ہمارے لیڈروں نے اور دوستوں نے جو باتیں کی ہیں، جی ظاہر ہے الیکشن کمیشن نے یہ باتیں سن کے کہ فارم 45 165 ایسے ہیں جن پر دستخط نہیں ہیں، یہ الیکشن رزلٹ اناؤنس کرنے میں تاخیر ہوئی ہے وغیرہ وغیرہ، جبھی تو ری کاؤنٹنگ کی بات، لیکن یہ ری کاؤنٹنگ ہمارے وکیل نے ری پولنگ کی بات بھی کی تھی۔ جو بات مانی گئی ہے وہ ری کاؤنٹنگ کی ہے، اور اس پہ ہماری لیڈرشپ نے یہ کہا ہے کہ ٹھیک ہے ری کاؤنٹنگ میں جو نتیجہ آئے گا وہ ہمیں ماننا پڑے گا۔ لیکن ایک بات ہے کہ ڈسکا کے ری پولنگ جو وہاں ہوئی پورے حلقے میں، وہ اتنی اچھے طریقے سے ہوئی کہ پی ٹی آئی نے بھی اس رزلٹ کو تسلیم کیا اور ہم نے بھی ہم تو خیر پاتے تھے۔ اب یہاں بے ایمانی جو عرف عام میں ایک لفظ ہے جو فردوس شمیم نقوی صاحب نے استعمال بھی کر دیا، میں نے بھی کل 2 چینلز میں استعمال کیا، کسی بھی معنی میں کسی بھی درجے میں بے ایمانی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ہمارا نظام اس وقت جو موجود ہے الیکشن کا، یہ اتنا درست ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوا کرتی ہے اور پھر اس کے بعد وہیں فارم 45 گنتی ہو جاتی ہے اور فارم 45 پہ دستخط کرنا ضروری ہے۔ اگر اس پر عمل درآمد کر لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں دنیا کا بہترین نظام یہی، بس بے ایمانی نہ ہو۔ اور یہ ہم پولیٹیکل پارٹیز والوں کا بھی کام ہے کہ ہم میں سے کوئی الف بے جیم کوئی بھی ہے وہ بھی بے ایمانی نہ کرے تو نتائج ٹھیک ہو جائیں گے۔ صحیح۔ جی تاجر صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ جی نہیں، پہلے تو میں صدیق الفاروق صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک اصولی بات کی ہے کہ فوج کی مداخلت جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے، اور ہمیں تجربہ ہے صرف 3 سال پہلے کا کہ جب 3,70,000 فوجی ڈپیوٹ کیے گئے تھے اور انہوں نے کاؤنٹنگ کے وقت تمام پولنگ ایجنٹس کو نکال کے باہر کیا تھا، اور 78,471 جو فارم 45 ہیں ان میں سے صرف 128 ایسے ہیں کہ جن پہ پولنگ ایجنٹس کے دستخط ہیں۔ لیکن اس دفعہ پولنگ کے دوران اور کاؤنٹنگ کے دوران صحافیوں کو اجازت تھی جا کے دیکھنے کی، اور ان جو نیوٹرل آبزرورز تھے وہ بھی فریلی آ جا رہے تھے اور دیکھ رہے تھے کہ ہاں کیا ہے۔ فافین نے مجھے بتایا اور ان کی رپورٹ میں بھی ہے کہ ان کے پاس 273 فارم 45 موجود ہیں، صرف 3 ان کے پاس موجود نہیں ہیں، اور اس میں بھی وہ لوگ بڑے فیئر مائنڈیڈ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ہمارے جو نمائندے تھے ان کی غلطی ہو کہ وہ اس وقت حاضر نہیں تھے کہ جس وقت پریزائڈنگ آفیسر جو تھے۔ اچھا، تاخیر کی بات کی گئی ہے اور اس سلسلے میں وضاحت، کیونکہ تاخیر جو ہے وہ ایک حقیقت ہے۔ وجوہات کیا ہیں اس کی؟ ہرچند کہ میں الیکشن کمیشن کا اسپوکس مین نہیں ہوں اور الیکشن کمیشن کو جواب دینا چاہیے، لیکن
ایک بریک کیا گیا 2 گھنٹے کا جی افطار کے لیے اور نماز کے لیے، اور وہ جو افطار کی تیاری تھی وہ افطار سے آدھے گھنٹے پون گھنٹے پہلے ہی شروع ہو گئی اس میں، اور یہ جو تھا 2 گھنٹے کا بریک تھا، تو اگر وہ 2 گھنٹے نکال دیں تو پھر 2 بجے جو وقت ہے قانونی اس پہ ہو جاتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ 30 وہاں پہ امیدوار تھے، اور جو فارم 45 ہے اس پہ 10 نام آ سکتے ہیں، اچھا تو اس طریقے سے 3 ورق اس فارم 45 کے بھرے گئے۔ اچھا، اس کے بعد کاپیاں جو ہیں وہ کاربن کاپیاں ہوتی ہیں، تو 30 امیدوار آبزرور، کیونکہ آبزرورز کو بھی وہ تمام فارم 45 دیے گئے، ان کے لیے نقول بنانے میں صرف ایک وقت میں 4 نقلیں آپ بنا سکتے ہیں، کیونکہ وہ کاربن پیپر سے کاربن پیپر بنتی سے، ہیں، اور چوتھی جو ہے وہ پڑھنا بھی اس کا مشکل ہوتا ہے۔ تو مجھے کوئی کر کے دکھا دے اتنے فارم بھر کے، اور اس کے اندر وقت لگا، جو بات کے سمجھ میں آتی ہے، لیکن بہرحال یہ جواب، یہ ایک جو وجہ میری سمجھ میں آتی ہے وہ میں نے دی ہے، اور جو میں نے الیکشن کمیشن سے معلوم کیا، لیکن میں جیسا کہ میں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا نمائندہ نہیں ہوں۔ اور جو ایک بات ہے کہنے کی کہ اگر کسی کو فارم 45 نہیں ملا تھا یا کوئی اس قسم کی بات تھی، جی تو اس کو اسی وقت اس پہ اعتراض کرنا چاہیے تھا، اور اپلیکیشن، میں نے کہا کہ میرے دفتر سے 40 شکایات گئیں اور ای میلز گئے اور تمام چیزیں گئیں، اسی وقت شکایت کرنی چاہیے تھی۔ رات کے 2:30 بجے 3 بجے یہ شکایت، پہلی شکایت کرنا میرے خیال سے یہ مناسب نہیں ہے۔ پولنگ ایجنٹس پی ایم ایل کے اگر انہیں نہیں ملائے تو پھر وہ اپنی ڈیوٹی پوری طور پہ انجام نہیں دے رہے تھے، کیونکہ ان کا کام ہے کہ کوئی بھی اگر غلطی دیکھیں تو اسی وقت اس کو سامنے لے کے آئیں۔ فردوس صاحب کیا کہیں گے؟ اگر میری آواز آ رہی ہے آپ تک، کیونکہ آپ ذرا جلدی میں بھی تھے، میری آواز آ رہی ہے فردوس صاحب آپ تک؟ جی آ رہی ہے۔ فردوس صاحب، انتخابی اصلاحات کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ حکومت بارہا یہ دعوت دے چکی ہے، 2 آرڈیننس بھی آ گئے ہیں، اس پہ کیا کہیں گے؟ کیوں اپوزیشن اس پہ متفق نہیں ہوتی؟ کیوں اس میں ان کو حکومت کی چالاکیاں نظر آتی ہیں؟ دیکھیے، پہلے میں تاج بھائی سے مدبانہ گزارش کرنا چاہوں گا۔ جی جی تاج بھائی، ہم 21ویں صدی میں ہیں۔ الیکشن کمیشن کو پتا تھا کہ رمضان کا زمانہ ہے، ان کو یہ بھی پتا تھا کہ 5 بجے تک جتنے ووٹر داخل ہو جاتے ہیں وہ ان کو ووٹ ڈلوانا لازم ہے۔ لیٹ سمجھ لے کہ ایزیوم کرتے کہ زیادہ ٹرن آؤٹ ہے تو 1 گھنٹہ اس کے لیے بھی سمجھ لے۔ تو کس نے کہا تھا کہ تمام پولنگ اسٹیشن کے اوپر کاؤنٹنگ جو ہے وہ 8 بجے بھی شروع کی جا سکتی ہے؟ پہلے سے اناؤنس کرتے کہ کاؤنٹنگ 8 بجے شروع ہوگی۔ افطار کا نظام جو ہے وہی سب کو کروا دیتے حکومت کے لیے، وہ بھی کوئی خرچہ نہیں۔ اول تو تمام پارٹی اپنے پولنگ ایجنٹ کے لیے افطار کے ڈبے پہنچائے دیتے کہ، اور وہاں ایک جگہ اگر سیلیں لگی ہوئی ہیں کہ کوئی سیل کھلے گی نہیں، اور آج کے دور پہ ایک فارم بننا چاہیے تھا، اس پہ سب کے سگنیچر لینے چاہیے تھے، جو پریزائڈنگ آفیسر تھا اس کو اس کی تصویریں واٹس ایپ سے لینی چاہیے تھی، ڈائریکٹ الیکشن کمیشن کی سائٹ پہ بھیجتا اور اس کے بعد وہ ساری رات کاپیاں بناتا رہتا، کوئی مسئلہ نہیں۔ پولنگ ایجنٹ کو بھی واٹس ایپ کیا جا سکتا تھا، چیف پولنگ ایجنٹ کو واٹس ایپ کی جا سکتی تھی، سائملٹینیسلی ہر پارٹی کے 35 کینڈیڈیٹ کے وہ گروپ پہلے سے بنا ہوا ہوتا کہ اس گروپ کے اوپر آپ کو تمام ریزلٹ جو ہے پریزائڈنگ آفیسر دے گا۔ گنتی جتنے ووٹ تھے وہ 1.5 گھنٹے سے زیادہ کا پروسیس نہیں تھا۔ بات یہ ہے کہ کسی نے پلاننگ اگر کی ہو سازش کرنے کی، کسی نے پلاننگ کی بھی ہو کہ میں تو یہاں یہ کہتا ہوں کہ ریٹرننگ آفیسر تک خریدے جاتے ہیں، ماضی میں بھی خریدے گئے، اس دفعہ بھی خدشہ ہے کہ خریدا گیا۔ تو میں تو یہ ڈائریکٹ بات کہہ رہا ہوں، مجھے کہیں کہ غلط کہہ رہا ہوں۔ تو فردوس صاحب اس کسی کا نام بھی لے لیں، وہ کسی کون ہے؟ ذرا کھل کے بات کی ہے تو بتا دیں وہ کسی۔ بھائی وہ ریٹرننگ آفیسر کا نام آپ لوگوں نے سارے کام میں کیوں کروں؟ کچھ کام تو سب کو پتا ہے کون ریٹرننگ آفیسر تھا۔ ٹھیک جی، اچھا آپ جائیے ابھی دیکھ لیجیے، میرے زبان سے کیوں نام اس سے کہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ مناسب بات ہوتی ہے کہ لوگوں کو، میں تو پورے ادارے کو بلیم کر رہا ہوں۔ دیکھیے، یہ جمہوریت کے خلاف اقدام کیے تھے الیکشن کمیشن نے رمضان کے مہینے،
क्या फर्क पड़ा था अगर 15 दिन बाद इलेक्शन हो जाते? छुट्टी के दिन नहीं रखा, लोकल हॉलीडे डिक्लेयर की, ये भी जमहूरियत, उसी की वजह से लो टर्नआउट हुआ। इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन का काम है टू फैसिलिटेट, रूल्स में तब्दीली आनी चाहिए कि इलेक्शन सिर्फ छुट्टी के दिन होगा, इलेक्शन नहीं हो सकता एक ऐसे दिन जिधर देखिए आपकी फैक्ट्री चल रही है, आप कॉन्स्टिट्यूंसी के बाहर काम कर रहे हैं, मजदूरों का हल्का है, उनके लिए एक एक दिन की दिहाड़ी इंपॉर्टेंट है, तो टर्नआउट क्या? मौसम देखिए कितना शदीद था, क्या मौसम को मद्देनजर रखते वोटिंग करवाई थी? ठीक, तो समझता हूँ कि किसी चीज को मद्देनजर नहीं रखा, जानबूझ के ऐसे काम किए जाते हैं जिससे इलेक्शन डाउटफुल होता है। और ये इलेक्शन कमीशन की, पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन की नाकामी है। जब तक ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट रहेगा ये धांधली का मसला चलता रहेगा। सिद्दीकुल फारूक साहब कहते हैं कि बात कि जी ये सिस्टम बड़ा अच्छा है, लेकिन इसकी इम्प्लीमेंटेशन कहाँ हुई परफेक्टली? हर जगह गोल आ जाता है जिससे कि इंसान इन्वॉल्व है, और जिस मुल्क के अंदर करप्शन इतनी फैली हुई हो कि जड़ों तक एक आदमी जिसको प्रिजाइडिंग ऑफिसर बनाया जाता है, उसकी तनख्वाह क्या होती है, वो लाखों में बिक जाता है भाई। और यहाँ इलेक्शन में लोग कितने पैसे खर्च करते हैं, पीपल्स पार्टी वालों से पूछे कितनों में उन्हीं ने वोट खरीदे पीटीआई के और दूसरी जमातों के। क्या कहते हैं पैसे का इस्तेमाल? ताजर साहब कहते हैं कि उनकी पार्टी ने कभी पैसों का इस्तेमाल नहीं किया सेनेट के वोट खरीदने के लिए। केपी में क्या वीडियोस नहीं आई सामने? आज भी सेनेट के इलेक्शन के अंदर ये ओपन, उस वक्त तो कह दिया कि हम फेवर में है कि हाथ खड़े करके वो वोटिंग कराई जाए, लेकिन जब वक्त आया पीछे हट के, अब वक्त आया, अब साथ दे बैठे तो भाई हमारी तजावीज अच्छी नहीं लगती। आपको दुनिया के कितने ममालिक में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और उसके साथ ऑडिट ट्रेल भी मौजूद है, दोनों किस्म की काउंटिंग हो रही है, ठप्पा भी लगता है और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन भी चलती है। जब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे कोई चैलेंज करता है, फिर वो ठप्पे वाले वोट भी गिने जा सकते हैं। जी, मैं सिद्दीकुल कि नहीं हो सकता, लेकिन ये मुल्क इस बात का मुतहम्मिल नहीं है कि लोग सिलिकॉन के अंगूठे बनवाएं, किताबें दे, ठप्पे लगवाएं, और जिस तरह ठप्पे लगते हैं उनकी वीडियोस अगर आपसे नहीं देखी, मैं आपको भेज देता हूँ, तीनों हजरात को भेज देता हूँ, अगर ये इनकार करते हैं कि ये नहीं हुआ इस मुल्क के इलेक्शन। तो मैं तो दाई हूँ इस बात का कि हमें रीइन्वेंट द व्हील नहीं करना चाहिए। हमारे साथ के मुल्क भारत, बांग्लादेश, दोनों जगह इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आ है, उनका मिजाज, वहाँ की जमहूरियत का मिजाज वो भी पाकिस्तानी है, हमारे यहाँ भी है। आपको जो उस पर एतराज है, तो मुझे भी एतराज है कि सिटिंग गवर्नमेंट जो पंजाब के अंदर और सिंध के अंदर कितने अच्छे पीपल्स पार्टी है, एक पूरी जनरेशन ऑफ सिविल सर्वेंट इन्हीं ने हायर किया है, और वो हायर करते हुए मेरिट के निजाम को ख्याल रखा है। ताजर साहब कभी चलिए मेरे साथ सिंध की सेक्रेटेरिएट में, कराची का बच्चा नजर नहीं आता वहां? क्या कराची में पढ़े लिखे लोग नहीं है क्या? कोई आप सोचिए। फिरदौस साहब, मैं चाहूंगी कि ताज साहब इस बात का जवाब दें, लेकिन सिद्दीकुल फारूक साहब का मैं मौक़िफ़ ले लूं, उसके बाद ज़रूर इस बात का मैं चाहूंगी कि ये क्यों इतना मुतनाज़ा बनाया जाता है कि सिर्फ जो है वो दूसरे शहरों के, दूसरे इलाकों के लोग होते हैं। सिंध सेक्रेटेरिएट में कुछ दिन पहले भी बात की थी, अच्छा हुआ कि फिरदौस साहब ने खुद ही ये बात कह दी मेरे प्रोग्राम में। सिद्दीकुल फारूक साहब, गुफ्तगू आपने सुनी, आपका क्या मौक़िफ़ है इस हवाले से, क्या कहेंगे? देखिए, गैर कोशिश तो होनी चाहिए ना कि गैर जानबदार ऑफिसर उस शहर के ना हो तो ज्यादा अच्छी बात है। लेकिन मैंने जो बुनियादी बात की और शबीर नकवी साहब ने भी वो कह दिया, बुनियादी बात है आइन और कानून के अल्फाज और रूह पर अमल दरामद, बेईमानी ना करना, अखलाकियात ठीक हो, अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर, और अगर कोई गैर मुस्लिम है तो वो भी अल्लाह पर यकीन रखता है, भाई जाना है उसके पास, हमने जवाब देना है, क्यों बेईमानी करते हैं? बेईमानी ना हो तो यकीन करें ये मामला। मैं आज से आपसे गुजारिश करूँ, मुझे रावलपिंडी अपना प्रेस क्लब की इलेक्शन कमेटी का चेयरमैन बनाया गया, ये 30 साल पहले की बात जी। तो मैंने जो उस साल जो इलेक्शन का निज़ाम बैठे बैठे वज़ा किया, 2.5 घंटे में नतीजा दे दिया, उसको हारने वाले भी मान के गए
और जीतने वाले उनके मानना ही था, उससे पहले नहीं मानते थे हारने वाले, और इलेक्शन का नतीजा अगले दिन आता था। मैं फिर अर्ज करूंगा कि अगर इलेक्शन कराने वाले और वोट डालने वाले और कैंडिडेट सारे मिलकर ईमानदारी का मुजाहरा करें, मामला ठीक होंगे। बाकी रह गई रमजान की, और रमजान से हटकी तो आज तो पंजाब में भी, पंजाब में इलेक्शन हो रहा है, सूबाई असम्बली सीट का जी, हमारा 84 ये अल्लाह को प्यारा हुआ, इस वक्त वहाँ इलेक्शन आज हो रहे हैं। तो ये रमजान या गैर रमजान, सर्दी या गर्मी, ये बात नहीं है। जमहूरियत का अड्डे पकड़ है कि लोग वोट डालने के लिए निकलते हैं भाई, वो वोट, लेकिन जब हम मिल मिला के इलेक्शन धांधली करें, 2013 में जो पोलिंग बूथ के अंदर आर्मी की का जो है वो उनकी उनका लिहाज था, आर्मी को वहाँ मुकर्रर करने का जो एक प्रोग्राम था, उसको उस वक्त कियानी साहब ने ख़त्म कर दिया और फौज को पोलिंग स्टेशनों के बाहर ले गए नतीजा, वरना तो PTI उस दफ़ा आ जाती। आप जैसा कि आज हैदर साहब ने बताया, मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ, तो भाई 95% फार्म 45 जो है 2018 के इलेक्शनों में, उन पर तो पोलिंग एजेंट के दस्तखत ही नहीं है। तो ऐसे इलेक्शनों को कौन फ्री एंड फेयर मानेगा जिसके नतीजे में PTI मरकज में आके बैठी हुई है या पंजाब में? तो इलेक्शन फ्री एंड फेयर जब होंगे सारी दुनिया माने। जी ताज साहब, क्या मतलब इल्ज़ाम क्या लगाया गया, आप दोहरा दें तो। इल्ज़ाम तो लगाया गया है कि उन्होंने कहा बहुत कि सारे इस थे। तरह के ऑफिसर्स रखते हैं, फिर सारी फिर चेन होती है। जो फिरदौस साहब ने कहा कि सिंध सेक्रेटरी के हवाले से कि वहाँ देखें जाएं, बताएं कितने मुलाजिम हैं जो कराची के हैं और कितने हैं जो कराची से बाहर के इलाकों के हैं। हाँ, तो फिर मतलब इसमें ऐसी क्या बात है? कराची के लोग जो हैं वो बाकी सिंध के अंदर भी हैं, कराची के लोग इस्लामाबाद में भी हैं, हर जगह हैं। लेकिन ये कि इसका इससे क्या ताल्लुक़ है कि रिकाउंटिंग जो है वो, या ये कि हमने शिकायत नहीं की पोलिंग के दौरान, इसी से तो ताल्लुक़ नहीं है। फिर ये कि 60 दिन का आइन के तहत वक्त जो है 60 दिन से ज़्यादा सीट खाली नहीं रह सकती, और वो 60 दिन जो हैं वो 12 तारीख को ख़त्म हो रहे हैं, बल्कि 11 तारीख को ख़त्म हो रहे हैं। तो वो तो आने थे रमज़ान के अंदर जिस तरीके से भी। हाँ, ये बात कि छुट्टी के दिन हो जाता तो शायद बेहतर होता, ज़्यादा टर्न आउट हो जाता, लेकिन उससे तहरीक इंसाफ को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि तहरीक इंसाफ की जितने भी इस वक्त वोट पड़े हैं वो आफरीदी साहब की, क्योंकि उन्होंने एक बेहतरीन इंतखाबी मुहिम चलाई, वो उनकी ज़ाती कोशिशों का नतीजा है, और उनके दोस्त हैं, उनके हैं, फिर घर घर वो गए, बेहतरीन एक मुहिम थी, इसलिए उनको ये वोट इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से तहरीक इंसाफ के तो 200 वोट भी नहीं है, कई लोग तो नफरत करते हैं इस पार्टी से। तो ये कहना कि जनाब वो अगर इतवार के दिन हो जाता तो ये होता, तो ठीक है, इतवार के दिन हो जाता है, ऐसी क्या बात है। आइंदा के लिए एहतियात की जा सकती है, इलेक्शन कमीशन से कहा जा सकता है कि जी छुट्टी के दिन आप करें। जहाँ तक ये है कि सिंधी क्यों बैठे थे हम वहाँ पे, तो हमसे 2007 के अंदर अमरीकी सिफारतीन, और मैं ज़िम्मेदारी से ये बात कह रहा हूँ क्योंकि मैं और एक और सीनियर लीडर वो मीटिंग कर रहे थे, उन्होंने कहा जी हम अक़वाम मुत्तहिदा के तहत करा देते हैं, क्योंकि फिर अगर पाकिस्तानी नहीं बैठ, खैर सिंधी तो नहीं बैठ सकते, उन पे तो पता नहीं क्या क्या इल्ज़ाम लगते हैं, लेकिन अगर पाकिस्तानी वहाँ नहीं बैठ सकते तो फिर अक़वाम मुत्तहिदा ही आएगी। हमने उसको कहा कि नहीं साहब, ऐसा गज़ब ना कीजिए, आप सिर्फ डिक्टेटर की हिमायत ना कीजिए जो आप करते रहें। और हमने कहा कि हम बाकी मुल्कों से भी ये कहते रहें कि पाकिस्तान में आमरीत की और आमरों का, उन्होंने हमसे वादा भी किया था, तीसरे दिन उनका बयान अखबार में छप गया कि वो मुशर्रफ के साथ खड़े। बहरहाल जैसी भी चीज़ है, असल बात यह है कि इलेक्शन के प्रोसेस पे अगर कोई एतराज़ है तो वो एतराज़ वक्त पे होना चाहिए था, और मैं इस पे इंसिस्ट नहीं कर रहा, बाद में भी एतराज़ किए जा सकते हैं, लेकिन एक तब्दीली ये आई है कि हमारी अदलिया और हमारा इलेक्शन कमीशन अब आज़ादी के साथ काम कर रहा है, दबाव कबूल नहीं कर रहा। ये कहना कि जी इलेक्शन कमीशन जो है वो हमारे कैंडिडेट के दबाव में आ गया,
تو یہ میرے خیال سے ڈاکٹر صاحب کل کے بعد کیا صورتحال ہو سکتی ہے؟ کتنا ڈفرینس آپ سمجھتے ہیں کوئی ہوگا؟ 150 ووٹوں کا کوئی ہو سکتا ہے یا پیپلز پارٹی اپنی اسی پوزیشن پہ برقرار رہ سکتی ہے؟ ریکاؤنٹنگ بھی ہے. ریکاؤنٹنگ تو میرے خیال سے وہی ہوگی کیونکہ پولنگ اسٹیشنوں پہ ہو چکی ہے. جو ریجیکٹڈ ووٹس ہیں جی ان کے اوپر بات ہو سکتی ہے کہ ہاں یہ ووٹ صحیح ریجیکٹ ہوئے یا غلط. اچھا وہ ایک پارٹی کے نہیں ہیں، اس میں مختلف امیدوار ہیں جن کے ریجیکٹ ہوئے ہیں. تو ووٹ ہمارے کم بھی ہو سکتے ہیں، ووٹ ہمارے بڑھ بھی سکتے ہیں. مجھے خطرہ یہ ہے کہ اگر ووٹ ہمارے بڑھ گئے تو یہ تو بندوقیں نکال کے ہم پہ فائرنگ شروع کر دیں گے. آپ شیئر ہیں کہ ووٹ بڑھ سکتے ہیں، کم نہیں ہو سکتے؟ نہیں، کم ہو سکتے ہیں، بڑھ سکتے ہیں. مجھے کیا پتا کہ کیا. آپ یہ مجھے بتائیں پیپلز پارٹی کی یہ جو مندوخیل صاحب کی جو جیت ہے اس حوالے سے آپ کتنے پر امید ہیں وہ اسی پوزیشن پہ رہیں گے؟ دیکھیے میں یا اس میں کوئی ڈفرینس آ سکتا ہے؟ مجھے بہت اس میں مطلب مایوسی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کہیں زیادہ ووٹ ہمیں لینے چاہیے تھے، اور وہ اس لیے کہ کوئی 4-5 مہینے قبل ہم نے وارڈ کی سطح پہ تنظیمیں بنانے کا عمل شروع کیا تھا. جی اس میں تمام کراچی سے ہم نے درخواستیں مانگی تھیں. وارڈ کی سطح پہ 14 عہدیداروں نے، اور سوائے کورنگی کے ضلع کے ہر ضلع کے اندر انٹرویوز ہوئے. میں خود وہاں پہ ضلع ساؤتھ کے اندر بیٹھا کہ میں خود انٹرویو کروں گا. ان عہدیداروں کا، اور ریکمنڈیشنز بھی آ گئیں، ان عہدیداروں کا اگر اعلان ہو جاتا تو کہیں بہتر صورتحال ہوتی. لیکن ان انٹرویوز کی وجہ سے ہمارے جو کارکن تھے وہ بہت متحرک تھے، اور انہوں نے جگہ جگہ جا کے اور ووٹروں کو نکالا اور ووٹ ڈلوائے. یعنی جیسے سعید غنی کہتے ہیں نا کہ الیکشن کی طرح سے لڑا جائے. لیکن پھر بھی الیکشن کے اگلے ہی دن ہم نے کوارڈینیشن کمیٹی کی اپنی میٹنگ کی، اور میں نے یہی بات اٹھائی کہ اگر آپ لوگ اناؤنس کر دیتے تو ہمارے کہیں زیادہ ووٹ آ سکتے، کچھ ووٹ زیادہ ہو جاتے. تو میں 16,000 ووٹ سے بالکل مطمئن نہیں. بہت شکریہ تاجدر صاحب، آپ کا بھی آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. آپ دونوں معزز مہمانوں کا بھی بہت شکریہ جنہوں نے فون پر جوائن کیا. ناظرین، ہاٹ ایشو پروگرام جو وقت پڑھنے تے پہنچے تو ایندڑ پروگرام تے ڈیندا اجازت. اللہ واحد.